أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام آج کا وظیفہ آج کی ویڈیو ہونے جا رہی ہے بہت ہی اسپیشل. پلیز اس کو شروع سے اینڈ تک واچ کیجیے گا, کہیں بھی اسکپ مت کیجیے گا, کیونکہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ایک تحفے کے طور پر پیش کی جا رہی ہے. جو بھی حضرات جو یہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن پاک نہیں پڑھنا جانتے, کسی بھی وجہ سے وہ قرآن پاک عمر کے کچھ حصے میں نہیں پڑھ پائے لیکن وہ اس کی تلاوت روز سنتے ہیں, پلیز وہ یہ ویڈیو لازمی دیکھیں. ہر مسلمان یہ ویڈیو لازمی دیکھے کیونکہ صبح اٹھتے ہی جب ہم نماز قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے بعد ہمارے ہاتھ میں جب بھی موبائل آتا ہے تو ہم ٹک ٹاک کی ویڈیو یا کسی بھی اور ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ صرف یہ کچھ آیات, صرف یہ تین آیات کی تلاوت مبارکہ سن لیں اور اپنی زندگی میں بدلتے ہوئے حالات کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. آپ جو چاہیں گے جیسا چاہیں گے ویسا ہی ہوگا, آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی, اللہ تعالیٰ غیب کے خزانے سے آپ کی مدد کرے گا. ناظرین کرام یہ عمل کسی کے لیے بھی کوئی مشکل نہیں ہے, اس کے لیے کوئی ایکسکیوز نہیں ہے, صرف آپ نے صرف یہ تین آیات کی تلاوت مبارکہ آپ نے ڈیلی صبح اٹھتے ہی سننی ہے. یہ تو کوئی مشکل کام نہیں ہے, یہ ہر کوئی کر سکتا ہے. پھر سے آپ سے کہہ رہی ہوں کہ ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو پورا پروسیس پوری آیات کا صحیح طور پر پتا چل سکے اور آپ اس سے مستفید ہو سکے. جنہیں کرام صبح روزانہ اٹھ کر اگر یہ آپ میری بتائی گئی آیات سنیں تو پورا دن فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. یہ قرآنی آیات سننے سے اللہ تعالیٰ ہر حاجت پوری اور ہر مشکل کو دور کر دیتا ہے. یہ چھوٹا سا عمل ہے لیکن اس کے فوائد جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہیں. یہ نام سننے والے پر اللہ کا رحم و کرم ہوگا, اللہ ہر نہاں او آیات جاننے والا ہے, وہی سب پر مہربان اور رحم کرنے والا ہے. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, وہی سلامتی ایمان حفاظت عزت خوبصورتی ہدایت اور ایمان ادا کرنے والا ہے. ناظرین کرام یہ سورۃ الحشر, سورت حشر قرآن پاک کی ایک سورت ہے. جو کوئی اس سورت کو صبح کے وقت ایک بار روزانہ پڑھے دلی مراد پوری ہوگی. اگر ناگا ہو جائے تو ازسر نو شروع کرے اور جب 40 دن پورے ہو جائیں تو 4 رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھے اور ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورت حشر ایک بار پڑھے. انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے رزق میں کشادگی ہوگی. حافظے کے لیے چینی کی پیالی میں نقش لکھ کر دبو کر اس کو پی لیں. سورت حشر پڑھنے والے کو کیا فائدے ملتے ہیں؟ چھوٹا کام بڑا انعام, 70,000 فرشتے رحمت کی دعا کریں گے. سورت حشر کی آخری آیات حضرت سیدنا بن معکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد فرمان ہے کہ جو شخص صبح کے وقت 3 بار اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم کہے اور سورت حشر کی آخری 3 آیات پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 70,000 فرشتے مقرر کر دیتا ہے جو شام تک اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں, اور اگر اس دن مرے تو شہید ہوگا اور شام کو پڑھے تو صبح تک یہی فضیلت ہے. ناظرین کرام یہ نہایت ہی مختصر سا عمل ہے لیکن اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے. آج کل گھروں میں رزق کی تنگی, لڑائی جھگڑے, بہت ساری پرابلمز ایسی ہیں جو ہمیں فیس کرنا پڑ رہی ہیں. ناظرین کرام ان تمام مسائل سے نکلنے کے لیے اور اپنی ہر جائز حاجات پوری کروانے کے لیے اس چھوٹے سے عمل کو ضرور اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں کی تمام پریشانیوں کو دور کرے, آپ کی ہر جائز حاجات کو پوری کرے. یہ تمام آیات تمام پروسیس آپ کی سکرینز پر شو ہو رہا ہے تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی مشکل کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آپ اس وظیفے کو ایزیلی کر سکے. ناظرین کرام مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.